بسم الله الرحمن الرحيم. هرنكليف بارك ماسك، نايت اوف 15th شعبان. Today is Saturday 11th of October 2003. The following bayan is presented by Maulana Nadim Shahid. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. لمزة الذي جمع جمع ماله وعدده ماله وعدده. يحسب أن ماله أخلده. أن ماله أخلده. أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك أدريك. وما أدراك أدريك. وما أدراك أدريك ما الحطمة. ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على التي تطلع على الأفئدة. الأفئدة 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 الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة مؤصدة مؤصدة. إنها عليهم مؤصدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد في عمد ممددة ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء جاء نصر الله والفتح. إذا جاء جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس الناس. إله الناس الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس الناس. من الجنة والناس والناس. صدق الله العظيم. لله حمدا كثيرا كما أمر.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمتي ولا شريعة بعد شريعتي ولا كتاب بعد كتابي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للإهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور صدقت يا رب العالمين فقال صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد احترم بزرگوار عزیز دوستو آج 12-11 اکتوبر 2003 عیسوی ہم جہاں دار السلام تھان کلیف ٹرانٹو میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں آج کی شب ایک خاص پہچان اور خاص شان رکھتی ہے جس کی سعادتوں کو الفاظ احاطہ نہیں کر سکتے کبھی لیلۃ القدر کبھی عیدین کبھی جمعہ کبھی شب برات یہ سارے عنوان دوست سے ملاقات کے عنوان ہیں اور ترغیبات ہیں تو تعالیٰ اپنے بندوں کو مختلف عناوین سے ترغیب دیتے ہیں کہ تم مجھ سے رابطہ کرو میرے در پہ آؤ میرے حضور سر جھکاؤ دامن پھیلاؤ ہو سکے تو اشک بہاؤ پھر میرے فضل و کرم کو آزماؤ
خلاصہ تو یہی ہے. بہرحال سلسلے میں بھی بات تو ہوگی, لیکن پہلے کتاب اللہ کا وہ حصہ جو آج پیش نظر ہے. اللہ نے اپنے آخری نمائندہ جو اس کا محبوب بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, بنی نو انسان کو بتا دو کہ تمہارے رب کی طرف سے ایک خوبصورت اور دل نشین نصیحت آئی ہے. قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, یہ اناؤنسمنٹ کامن ہے, پوری انسانیت کے لیے ہے, صرف مسلمانوں کے لیے نہیں. وشفاء لما فی الصدور, اور تمہارے دل کی بیماریوں کے لیے شفا بھی ہے, ہدایت ہے اور رحمت ہے آل ایمان کے لیے, آل نظر کے لیے. یہ اناؤنسمنٹ قرآن کریم سے متعلق ہے. ہمارا تعلق قرآن کریم سے آئینی ہے, قانونی ہے. ہم نے جب خود کو مسلمان کلیم کیا تو اب ہم پابند ہو گئے کہ قرآن کی رہنمائی کو اپنائیں. لیکن ایک قرآن کریم کی عام فیاضی ہے, فیض رسانی ہے, وہ پوری انسانیت کے لیے, اس سے کوئی محروم نہیں رہتا. جس طرح سورج کی روشنی جس طرح چاند کی چاندنی جس طرح ہوا کی ٹھنڈک جس طرح پانی کی برودت, پانی یہ تو نہیں کہتا کہ میں صرف اس کی پیاس بجھاؤں گا جو اللہ کو مانتا ہوگا, وہ جو اللہ کو نہیں مانتا میں اس کے لیے مفید نہیں ہو سکتا. نہ ہوا کا یہ رول ہے, نہ سورج کا یہ رول ہے, نہ چاند کا یہ رول ہے. یہ رب العالمین کا وہ کرم ہے, کہ وہ الطاف ہیں اور وہ احسانات ہیں جس سے کوئی محروم نہیں, سب کو پہنچ رہے ہیں. تو جس طرح سورج کی روشنی سب کے لیے ہے, جس طرح چاند کی چاندنی سب کے لیے ہے, جس طرح ہوا کی ٹھنڈک سب کے لیے ہے, جس طرح رات کا سناٹا سب کے لیے ہے, جس طرح پھولوں کی خوشبو سب کے لیے ہے, جس طرح پانی کی برودت سب کے لیے ہے, جس طرح برستی ہوئی بارش سب کے لیے ہے, قرآن کریم کی ہدایت بھی سب کے لیے ہے. یہ کسی کو محروم نہیں کرتا اگر کوئی چاہے اور اس کی طلب کا برتن سیدھا ہو. آج کے حالات میں عالم انسانیت جس موڑ پہ نظر آتا ہے, جس طرح کے خطرات اس وقت کرائے ارض کو گھیرے ہوئے ہیں, قرآن کی رہنمائی کی بہت زیادہ ضرورت ہے. قرآن آج بھی دعوت دیتا ہے, جس طرح اس نے 1400 سال پہلے زلال مبین کے کنارے پر کھڑے ہوئے انسانیت کو بچایا تھا, آج بھی قرآن کریم ہلاکتوں کے کنارے پہ کھڑی ہوئی انسانیت کو بچانے کی صلاحیت رکھتا ہے.
اور اسی طرح رہتا ہے. اس پہ کوئی بڑھاپا نہیں آیا, نہ آئے گا, اس پہ کوئی ضعف نہیں آیا, نہ آئے گا. اور دوستو, ایسے بے شمار شواہد ہیں, حقائق ہیں کہ فکر و نظر کے سفر میں جس انسان کو کہیں اطمینان نہیں ملا اسے قرآن نے مطمئن کیا. اور گن پوائنٹ پہ مطمئن نہیں کیا, پیار سے مطمئن کیا, شفقت سے مطمئن کیا. جیسے روتے ہوئے بچے کو ماں کچھ کھلائے پلائے بغیر اپنا ہاتھ بھی لگا دے تو بچہ پرسکون ہو جاتا ہے. بچہ اتنا نادان نہیں ہوتا کہ ماں کے ہاتھوں کو بھی نہ لگا دے. کوراہی اور ضلالت کی دہکتی ہوئی دھوپ میں جب کسی انسان کو قرآن کا ٹھنڈا سایہ میسر آیا, قرآن نے اسے سکون دیا. اکیڈمی نہ دے سکی, لائبریریاں نہ دے سکی, یونیورسٹیاں نہ دے سکی, قرآن نے دیا. میرا ایک ذاتی تجربہ ہے, میں دوستوں کو بتایا کرتا ہوں. مجھے یاد نہیں کہ یہاں کبھی اس کا تذکرہ ہوا. مجھے ہیتھرو سے امریکی ریاست کی طرف آنا تھا, اور اس جہاز میں 747 بڑا جہاز تھا, 400 کے قریب یا اس سے کچھ زیادہ یا کم مسافر ہوں گے. اس حلیے کا, اس لباس کا میں اکیلا پیسنجر تھا, اوور کوٹ بھی پہن رکھا تھا اور ذرا امامہ بھی بڑا تھا. تو پھر پیسنجر جو تھے جہاز کے, انہوں نے مجھے بڑے غور سے دیکھا, جیسے اینٹیک کو دیکھا جاتا ہے. میں لطف اندوز ہوتا رہا. ہم کسی کو اپنے جسم سے لباس اتارنے میں حیا نہیں آتی, تو ہمیں اپنا شرعی لباس پہننے میں کیوں شرم آئے؟ پہلی جماعت جب فرانس میں گئی, پہلی, تو فرانس کی پولیس نے انہیں پکڑ لیا. پکڑ کے ہسپتال لے گئے اور 3 رکنی ٹیم بنائی ڈاکٹروں کی کہ ان کا چیک اپ کرو, مینٹلی یہ سیٹ ہیں یا اپ سیٹ ہیں. بڑا ہوا شیو ہے, یہ بے ہندم سا لمبا چوڑا لباس ہے, ان کو چیک کرو. ڈاکٹروں نے 1 ہفتہ تک چیک کیا. وہ حضرت مولانا محمد الیاس رحمت اللہ علیہ کی دعوت و تبلیغ کے نمائندہ کے مبلغین. ہفتے کے بعد ڈاکٹروں نے رپورٹ میں کہا ایوری تھنگ اوکے, کوئی پرابلم نہیں ان کا, ہم نے ان کا سب کچھ چیک کیا, بالکل سیٹ ہیں. ان 3 میں سے 2 ڈاکٹروں نے اسلام قبول کر لیا. اس کے باوجود کہ یہ جماعت والے فرینچ نہیں جانتے تھے, لوگوں کا خیال ہے خطابت الفاظ کا نام ہے. وہ خطابت الفاظ کا نام ہوگا, لیکن دعوت الفاظ کا نام نہیں. دعوت کے لیے سکوت بھی بہت مؤثر ہوا کرتا ہے. وہ کسی نے کہا خاموش لوگ بلا کے ختم ہوتے ہیں. کسی کا سکوت اتنا کام کر جاتا ہے کہ گھنٹوں کی خطابت اتنا کام نہیں کرتی. حضرت عبداللہ ابن سلام
رئيس الأحبار ہے من اليهود. اب ہم انہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں. اب وہ ہماری آنکھوں کا نور ہے, ہمارے ان کا نام آئے تو ہمارے دل کو سرور ملتا ہے. وہ کئی آسمانی کتابوں کا عالم تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آیا یہ جانچنے کے لیے, پرکھنے کے لیے کہ یہ پازیٹو ہے یا نیگیٹو ہے. دلائل لایا, بات کروں گا, لیکن جو ہی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا اور چہرے انور پہ نظر پڑی, بے ساختہ ضمیر نے فیصلہ صادر کر دیا کہ لیس ہذا بوجہ کاذب, یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا. تو دوستو وہ مجھے دیکھتے رہے. میری عادت یہ ہے کہ میں لانگ جرنی میں فرنٹ ایریا میں کوئی سیٹ لے لیتا ہوں ونڈو کی طرف اور پھر اسی پہ پڑا رہتا ہوں. ٹیک آف کے بعد بعض جوڑے تو اپنی نشستوں سے اٹھ کر میرے پاس آئے اور قریب سے میرا ایکس رے لیا. کچھ نے موری بنانا چاہیے تو میں نے انہیں روک دیا کہ اتنا آگے جانے کی اجازت نہیں ہے. دیکھ سکتے ہیں جب بیلٹ کھل گئے تو کرو کا ایک آدمی میرے پاس آیا اور مجھ سے کہا کہ ہمارا پائلٹ جو ہے وہ آپ سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہے. اگر آپ محسوس نہ کریں تو کاک پیٹ چلیے. میں نے کہا وائی ناٹ, میں اسی لیے جا رہا ہوں. بٹوین جرنی اگر یہ سعادت حاصل ہوتی ہے تو میں تو علاج کروں گا. وہ مجھے لے گیا. تو دو حضرات بیٹھے تھے تو انہیں محسوس ہوا کہ کوئی آیا ہے میری طرف دیکھے بغیر. اس نے کہا ہے, میں نے کہا وعلیکم ہائے. کہا کہ یو آر مسلم؟ الحمد للہ آئی مسلم. اینڈ یو؟ میں نے پوچھا آپ. اس نے کہا آئی ڈونٹ بی ریلیجیس. میں نے کہا گاڈ؟ آئی ڈونٹ بلیو گاڈ. میں نے کہا اللہ کو بھی نہیں مانتا تو آئے کہاں سے ہو؟ کہتا ہے بائی چانس. اب باتیں تو ظاہر اس کی اجنبی تھیں, اجنبی باتیں تھا. یہ کوئی ایسی مانوس بات تو نہیں ہے, لیکن انداز اس کا بڑا مجھے اچھا لگا. یعنی وہ جو فرسٹ امپریشن ہوتا ہے انسان کا, تاثر ہوتا ہے, تو میرا تاثر یہ تھا کہ یہ انسان ہونے کے ناطے سے اچھا آدمی ہے. میرا دل چاہا کہ میں اس سے کچھ دیر کے لیے باتیں کروں. تو اس نے کہا بائی چانس. میں نے کہا نو بائی چانس. پھر اس نے میری طرف دیکھا. یہ پہلا دیکھنا تھا اس کا یوں, جب میں نے اسے کہا کہ بائی چانس. یوں دیکھ کے کہتا ہے ہے نہیں. میں نے کہا ہے. اب میرے لیے ضروری ہو گیا تھا کہ میں اسے بتاؤں کہ تو بائی چانس نہیں آیا, تیرے بنانے والے نے, تیرے پیدا کرنے والے نے تجھے ایک مقصد کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے. لیکن گفتگو شروع کرنے سے پہلے میں نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ میں تیری بات اس کی سماعت تک تو پہنچا سکتا ہوں, لیکن اس کے دل تک پہنچانا وہ تیرے اختیار میں ہے, میرے اختیار میں نہیں. ان قلوب بنی آدم بین اسماعیل الرحمن,
انسان کے جو قلوب ہیں اس کا جو دل ہے وہ اللہ کے تصرف میں ہے. بیٹے کا دل باپ کے تصرف میں نہیں ہے, باپ کے دل پر بیٹے کا تصرف نہیں ہے. اگر ایسا نہ ہوتا تو ابراہیم کا آذر اور نوح کا کنعان جہنم میں نہ چلے جاتے. میرے اور آپ کے والد کا پتا نہیں اس کا انجام کیا ہوگا, لیکن حضرت ابراہیم کا باپ جہنم میں, قرآن نے بتا دیا. میرے اور آپ کے بیٹے کا علم نہیں ہے جو اس دنیا سے چلا گیا کہ اس کا انجام کیا ہوا, لیکن حضرت نوح کا بیٹا یقینی جہنمی ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا یقینی جہنمی ہے. اور آپ نے اتنی بے قراری سے دعائیں کی کہ حد تعالیٰ کو کہنا پڑا لعلک باقی نفسک علی آثارہم لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا, اگر وہ ہدایت پر نہیں آتے تو تو اتنا بے قرار ہوگا کہ اپنی جان گنوا دے گا. لا تهدی من احببت, ہدایت تیرے اختیار میں نہیں, ولیکن اللہ یهدی من یشاء, اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت عطا فرماتا ہے. جب اس کا کرم ہو جائے, کینیڈا میں رہنے والے میرے دینی بھائیوں, جب اس کا کرم ہو جائے تو دیوار پہ لکھی ہوئی کوئی نصیحت بھی دل میں اتر جاتی ہے. اور اگر اس کا کرم شامل حال نہ ہو تو پھر پیغمبر کی بات بھی دل میں نہیں اترتی, اوپر اوپر سے گزر جاتی ہے. ہمارے ماضی کا ایک روشن نام ہے سلطان ابراہیم ابن ادہم. آپ میں سے جو دوست تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں یقیناً وہ اس نام سے مانوس ہوں گے. یہ برق کا بادشاہ ہے اور بڑا نفس پرست بادشاہ تھا. راہ راست پہ کیسے آیا, اب اللہ کے کرم کی بات کر رہا ہوں, چھوٹا سا ایگزامپل دے رہا ہوں. اپنے بیڈ روم میں سونے کے لیے جب گیا تو دیکھا کہ گھر میں کام کرنے والی کنیز, یہاں تو کنیزیں نہیں ہوتی میرا خیال ہے, میں دیکھتا ہوں کہ وہ اپنے یار میں خود پانی ڈال رہے ہیں, اپنی گاڑی خود دھو رہے ہیں, خوشی ہوتی ہے. اپنا کام خود کرنا چاہیے, آدمی کو اپاہج نہیں ہونا چاہیے, کہاں تک انحصار کرے گا خدام کی اس پر نوکروں پر. پر بادشاہ تھا, کلیز شاہی بستر پہ سو رہی ہے, پروٹوکول ڈیمیج ہو, شاہی آداب کا جنازہ اٹھ گیا. تو برتن صاف کرنے والی, فرش صاف کرنے والی شاہی بستر پہ سو رہی ہے, اسے جگائے بغیر چابک برسائے, غضب میں پاگل ہو گیا. اور وہ بیچاری دیکھتی ہے اپنے سامنے بادشاہ کو غضبناک کھڑا ہے, چابک ہاتھ میں ہے, معافی مانگی, کرتی ہو گئی معاف کیجیے. وہ یہ کہ بیچاری جب بچھا رہی تھی شاہی بستر تو اس کی نرمی کو محسوس کر کے سوچنے لگی اس پر سونے سے کتنا آرام ملتا ہوگا, انسان امیر ہو یا غریب, انسان تمنگر ہو یا فقیر, اس کے احساسات تو یکساں ہوتے ہیں. ادھر ادھر دیکھا, خود کو تنہا پایا تو سو گئی. اب فرش پہ, ننگے فرش پہ سونے والے جسم کو شاہی بستر ملا تو نیند نے آ لیا. اتنے میں محاسب آ گیا, کاروائی پڑ گئی, بادشاہ سے معافی مانگی. اور کسی حالت میں کہ جب آنکھیں برس رہی تھیں اوپر دیکھ کر مسکرا دی. بس کنیز کا یہ مسکرانا جو تھا ابراہیم کی زندگی میں انقلاب لے آیا.
سارا غصہ کافور ہو گیا, کہنے لگا رونا تو سمجھ میں آ گیا ہے, ہنستی کیوں ہے؟ اس نے کہا ہنسنے کی وجہ بتاؤں تو اور مار کھاؤں, چاول تو تیرے ہاتھ میں ہے, دور تو جائے گا نہیں. اس نے کہا نہیں میں نے پوچھا ہے بتاؤ, نہیں ماروں گا. کہنے لگی بادشاہ صاحب روئی تو اس لیے ہوں کہ تیرے چابک نے میری چمڑی اجڑ دی, ہنستی اس لیے ہوں یا اللہ یہ کیسا بستر ہے, پانچ منٹ سوئی ہوں پانچ چابک لکھ سزا مل گئی ہے, تو ساری زندگی سو رہا ہے پتہ نہیں اس پہ کتنی مار پڑے گی. اس جملے نے میرے دوستو سلطان ابراہیم ابن ادہم کی دل کی دنیا بدلی, اور یوں بدلی کہ جو بادشاہی میں معروف تھا, نفس پرستی میں معروف تھا, پھر وہ اپنے وقت کا سلطان الاولیاء بنا. پھر اس کے حلقے میں ہزاروں علماء آ کے بیٹھا کرتے تھے. ہاں کتابیں تو بھائی حرف سکھاتی ہیں, حرف آدمی آدمی بناتے ہیں. میں جب ادھر آ رہا تھا تو دو دن پہلے ختم بخاری شریف میں غالباً میں نے پہلے شاید بتایا آپ کو, بہت سارے علماء تھے اسلام آباد راہل دلی کے, تو جن بچوں نے ختم بخاری کی سعادت حاصل کی تھی, دور حدیث کا لیا تھا, میں نے ان سے کہا کہ اب تک تم کتابیں پڑھتے رہے ہو, اب کتابیں تمہیں پڑھیں گی کہ تم کہاں تک ان سے انصاف کرتے ہو. اور ماضی و حال میں یہ فرق ہے, ماضی میں اور حال میں یہ فرق ہے کہ ماضی کے علماء سے کتابیں بنتی تھیں, اب حال کی کتابوں سے علماء تیار ہوتے ہیں. ورنہ وہ ایسے لوگ تھے کہ وہ عالم اتنا مرکزیت کا حامل تھا کہ پورا عالم اس میں ہوا کرتا تھا, اس لیے کہا گیا موت العالم موت العالم. اب تو سٹائل لے گیا, علم حکمت اور دل کی روشنی اور بصیرت بہت مشکل. الا ما شاء اللہ, الا ما شاء اللہ. میں ابھی باتیں کر رہا تھا نماز سے پہلے, میاں عبدالحق مجھ سے پوچھ رہے تھے وہاں میں اپنے مرکز کے سلسلے میں کچھ جو تقاضے ہیں ان کے لیے سوچ رہا ہوں, تو مجھ سے پوچھنے لگے کہ آپ کو کارپیٹ کیسے بچھانا ہے. میں نے کہا بچھانا تو ہے لیکن آپ نے جو بچھا رکھا ہے ماشاءاللہ یہ تو سونے کے لیے بہت مفید ہے. تھکا ہوا آدمی آئے محنت کر کر کے یہاں آ کے سو جائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوستو پوری زندگی موٹے کپڑے پہ سجدہ نہیں کیا. ہماری یہ جو نکالی ہے اللہ قبول فرما لے تو یہ اس کے کرم کی بات ہے, ورنہ یہ ہماری نمازیں, ہم تو یہاں بھی نفس کو سکون پہنچا رہے ہیں, اس کی پرورش کر رہے ہیں. ابھی رمضان شریف آ رہا ہے دیکھیے گا, روزے ہوں گے اور پھر افطاری ہوگی, دیکھیے گا کیا ہوتا ہے. رمضان شریف کو معلوم ہوتا ہے میرے ساتھ یہ سلوک ہونا ہے تو یہ اللہ سے کہتا ہے یا اللہ تو وڈرا کر لے, ان کو ایسے ہی رہنے دے, بس یہ افطاری میں وہ کام کرتے ہیں کچھ پانچ چھ گھنٹے اگر نہ کھائے تو کیا ہوا, ایک ہی سجدے میں قضا ساری ادا کرتے ہیں. تو ہماری تو اللہ تعالیٰ نمازوں کو روزے کو اگر قبول فرما رہے تو اس کے کرم کی بات ہے, جب طرفہ کرم ہے جب طرفہ. تو میرے عزیز دوستو اللہ سے میں نے دعا کی, میں تیرے بندے کو جو بات کہوں گا وہ تو اس کی سماعت تک پہنچے گی, کانوں تک پہنچے گی, دل تک تو میرے اختیار میں نہیں, تو اپنا کرم فرما.
اور میں اسے جتنی میرے اندر صلاحیت ہے جتنی صلاحیت تھی سمجھا پڑا کہ یہ پوری کائنات اللہ نے انسان کے لیے بنائی ہے. اتفاق یہ کہ جب جہاز بلندی پہ تھا تو پالوشن سے پاک چاند اتنا خوبصورت لگ رہا تھا کہ جیسے وہ ہماری طرف دیکھ کے مسکرا رہا, جیسے وہ ہماری باتوں کی طرف متوجہ ہو. قرآن پاک نے فرمایا وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ, ہم نے تمہارے لیے سورج اور چاند بنائے ہیں جو گردش میں رہتے ہیں. دائبین گردش میں رہتے ہیں. کسی دور میں بڑے لوگوں کے گھر کے باہر ایک گیلری ہوا کرتی تھی. اب میں اور آپ اب اسے گیلری کہتے ہیں, اس وقت اس کو غلام گردش کہا جاتا تھا فارسی میں. تو وہاں خدام گھومتے رہتے تھے کہ بادشاہ صاحب آقا ہمارے جاگ جائیں, ان کو کوئی ضرورت ہو تو وہ بلائیں تو ہمیں حاضر ہونے میں دیر نہ ہو جائے. اس کو غلام گردش کہا جاتا تھا. ہمارے مغل حکمرانوں کے دور میں جو ان کی ثقافت تھی, ان کا کلچر تھا, میں جب جا کے ان کے آثار دیکھتا ہوں تو یہ بات ملتی ہے مجھے. تو دائبین یہ دونوں گردش میں رہتے ہیں آپ کی خدمت کے. تو مولانا کیا بتایا اس دن آپ نے, ارأیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ, دیکھتے ہو اگر ہم ہمیشہ کے لیے رات کو روک لیں. ارأیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بضیاء, اگر ہم رات کو روک لیں, کوئی اتھارٹی کوئی پاور ہے تمہارے پاس جو سورج لے آئے. ارأیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون, اور اگر ہم دن کو روک لیں تو کوئی اتھارٹی پاور بتاؤ جو رات کو لے آئے اور تمہیں سکون پہنچائے. پھر سمجھ نہیں آئی بات, الم نجعل الارض مہادا, کس نے زمین کو تمہارے لیے قالین بنایا, والجبال اوتادا, اور پہاڑ کو زمین کے استحکام کے لیے میخے بنا دیا, وجعلناکم ازواجا, اور تمہیں دنیا میں رفاقتیں عطا فرمائی. کہ تنہائی تو میری شان ہے, میں اچھا لگتا ہوں, وحدہ لا شریک ہوں, میں نے تمہیں دنیا کی زندگی میں رفاقتیں عطا فرمائی. وجعلنا نومکم سباتا, نیند کو ہم نے تمہارے لیے سکون بنایا. وجعلنا النہار معاشا, اور دن کو ہم نے تمہارے روزگار کا ذریعہ بنایا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا, حتى آسمان بنائے ان کے دامن میں سورج کو دہکتا ہوا, روشنی کا دہکتا ہوا مرکز, اور چاند کو ٹھنڈی اور میٹھی چاندنی کا مرکز بنایا. پھر ان سے ستارے مستقل ہوئے,
آسمان کے دامن میں ستاروں کی انجمن سجا دی، ہوائیں چلا دی، بادل چلا دیے. میں نے اس دن وہاں مدینہ مسجد میں کہا، جب مجھے بتایا گیا تھا کہ قرآن عرض پہ کچھ دوستوں کا دعویٰ ہے کہ بارش ہم بھی لائیں گے، جب یہاں آ کے میں نے دیکھا ان کے دعوے کو تو وہ تو ایک پائپ میں پریشر کے ساتھ پانی پھینکا جا رہا تھا. اس کو کس بیوقوف نے بارش کا، وہ پریشر کے ساتھ ایک چھوٹے سے دائرے میں پائپ جو ہے پانی کو سپرے کرتا ہے. پھر انہوں نے خود تسلیم کیا کہ اس پانی میں حیات کی وہ کیفیت یا وہ تاثیر نہیں ہے جو آسمان سے برستے ہوئے پانی میں. جس طرح بارش برستی ہے اور مردہ زمینوں کو زندہ کر کے چلی جاتی ہے، یہ پانی وہ تاثیر نہیں رکھتا. حالانکہ یہ آپ کا پانی ہوتا ہے جس پر آپ مطمئن ہوتے ہیں، بظاہر یہ میٹھا ہوتا ہے اور جو بادلوں کی صورت میں آپ کو دکھائی دیتا ہے افلاک کے دامن میں، یہ سمندروں سے اٹھایا ہوا پانی ہے، نمکین اور کھائی سمندروں سے اٹھایا ہوا پانی ہے. اسے حق تعالیٰ بلندی کے ایک معیار پر لے جاتے ہیں، وہ فلٹر ہوتا ہے، اسے بیٹھا اور ٹھنڈا بنا کر آپ کی صورت میں فوج کی صورت میں ہواؤں کے سفر وہ ہوائیں دیے لیے پھرتی ہیں. پھر جہاں حق تعالیٰ ضرورت محسوس فرماتے ہیں تیری حیات کے لیے، وہاں وہ پانی بسایا جاتا ہے، بہایا نہیں جاتا، چپکایا جاتا ہے. اگر بہایا جائے تو صفایا ہو جائے. ہم پائپ کی صورت میں اگر آسمان سے پانی جاری ہو جائے تو پھر وہ بات بن جائے جو قوم نوح کے ساتھ ہوئی تھی، فتحنا علیہم ابواب السماء بماء منہمل وفجرنا الارض عیونا. پھر جو وہ بات ہو جائے، صفایا ہو جائے، بغیر چھلنی کے اسے ٹپکایا جاتا ہے، تقاطر ہوتا ہے، اس کے گھاس زمین پر برسائے جاتے ہیں. اتنی بڑی حکمت ہے یہ کہ آج تک عقل انسانی اس کی گہرائی کو نہیں پہنچ پائی اور نہ پہنچ پائے گی. انسانی شعور اور انسانی ادراک کا ایک دائرہ ہے. بے شک اللہ نے انسان کو شعور اور ادراک کے حوالے سے بہت نوازا ہے، بہت نوازا ہے. اب تک جو انسان حاصل کر چکا یہ اللہ کا کرم ہے، اور شاید اور بھی بہت کچھ ہونے والا ہے، بہت کچھ ہونے والا ہے ابھی. تو لیکن یہ پانی جو آسمان سے برستا ہے اس کی کیفیت اور ہے. ایک ہی زمین پہ پانی برستا ہے لیکن اس کے نتیجے میں اگنے والے درختوں کی رنگتیں مختلف ہیں، ان کی جسامت مختلف، ان کی قد و قامت مختلف، ان کے پتے مختلف، پھر پھل مختلف، پھلوں کی خوشبو مختلف، ان کے ذائقے مختلف. تو یہ انسان کی صنعت کا کرشمہ نہیں، سائنس کا اور ٹیکنالوجی کا کرشمہ نہیں، یہ سب اس کی آثار، رحمت کے آثار ہیں، یہ اس کے کرم کے آثار ہیں. بڑے خوبصورت انداز میں قرآن کریم دعوت فکر دیتا ہے، بہت خوبصورت انداز میں قرآن کریم دعوت فکر دیتا ہے. فرما ولکم فیہا جمال وإن لکم فی الانعام لعبرۃ نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربین. کتابوں کی ورق گردانی کرنا ضروری نہیں، کسی فلسفی اسکالر اور مفکر کے پاس جانا ضروری نہیں، کسی شیخ الحدیث اور شیخ التفسیر کے جان کے پاس جانا ضروری نہیں. اگر کسی کا ضرب سیدھا آئے تو اس کے لیے دودھ کا گلاس بھی بہت ہے، دودھ کا گلاس بھی دائی ہے، مبلغ ہے، کسی پہ غور کر لیجیے کہاں سے آیا، کس نے بھیجا. تیرے جانور کی رنگت منفی، اس کا فضلہ متعفن اور بدبودار،
جانور کی شریانوں میں دوڑنے والا خون سرخ اور تیرے گلاس میں آنے والا دودھ انہیں مراحل سے گزرا ہے. آسمان سے نہیں برسا, اسی جانور کے بدن سے آیا, لیکن وہ کون ہے جو تیرے گلاس میں آنے والے اس دودھ میں جانور کی رنگت کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا, خجلے کی بو کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا, خون کی سرخی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا. یہ سب نیگیٹو, یہ سب منفی, لیکن ان منفی مراحل میں سے حق تعالیٰ نے تجھے جو نعمت عطا فرمائی, لبنا خالصا سائغا للشاربین. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, ایک شخص اللہ کو نہیں مانتا تھا, بکریوں کا چرواہا تھا, اکثر ملاقات کو جایا کرتی تھی, لیکن وہ اللہ کو نہیں مانتا تھا. ایک دن دیکھا بکریاں ایک طرف چل رہی ہیں اور یہ سجدہ بھی دلا گلا کر تو آج مانگ رہا ہے, یا اللہ میں نے تیری نہیں مانی, تو میری مان لی, یا اللہ اب تک میری زندگی تیری نافرمانی میں گزری ہے, تو مجھے معاف فرما دے. امام صاحب دیکھتے رہے, کچھ دیر کھڑے دیکھتے رہے, اسے کیا ہو گیا, یہ تو ہمیشہ میرے ساتھ بحث کیا کرتا تھا. جب فارغ ہوا تو پوچھا, ابھی کس دلیل نے تجھے مطمئن کیا, تو نے تو کبھی میری کوئی دلیل نہ مانی, آج میں تجھے اللہ کے حضور سجدہ ریز دیکھتا ہوں, کس دلیل نے تجھے متاثر کیا. کہتا ہے امام صاحب کیا بتاؤں, میں اپنے بکریوں کے مینگنیوں کو جانتا, یہ میری بکریاں ہیں, ان کی مینگنیوں کو دیکھ کر سمجھ لیتا ہوں کہ یہ میری فلاں بکری, میری بکری گم ہو گئی تھی, اس کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر سارا دن گزر گیا, تھک گیا, شام ہوئی تو مجھے اس کی مینگنی نظر آ گئی, میں جلدی سے دوڑا اس کی مینگنی کو دیکھ کر, آگے جا کے دیکھا تو بکری کھڑی تھی, میرے زمین سے صدا اٹھی, بکری کے بغیر مینگنی نہیں ہو سکتی, تو اس کے بغیر یہ ساری کائنات کیسے بن گئے, بکری ہے تبھی تو اس کی مینگنی نظر آئی مجھے. اتنی سی بات نے میرے فکر کا رخ بدل دیا, میری بغاوت کو اطاعت سے بدل دی. تو دوستو, چاہنے والوں کے لیے سچائی کی بنیاد پر, صداقت کی بنیاد پر, چاہنے والوں کے لیے تو بہت کچھ ہے. یہ ساری کائنات اللہ کی معرفت کا برہان ہے, اور اس کے گلدستے میں, اس کے مجموعے میں اتنی آیات ہیں, اتنی آیات ہیں کہ حق تعالیٰ نے دعویٰ کیا, یریکم نریکم آیاتہ فأی آیات اللہ تنکرون, ہم تمہیں ایسی دلائل دکھائیں گے, ایسے براہین دکھائیں گے کہ تم کس کس طریق کا انکار کرو گے, نہیں کر پاؤ. اس کائنات میں رہو گے تو کائنات کی ہر ادا تمہیں ہماری معرفت کا بتا دے گی. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. زمین و آسمان کی تخلیق میں, گردش لیل و نہار میں, پانیوں پر تیرتی ہوئی کشتیوں میں, سفینوں میں, برستی ہوئی بارشوں میں, قرآن عرض پر چلتے دوڑتے نیندتے تیرتے اڑتے جانوروں جانداروں میں, چلتی ہوئی ہواؤں میں, روادن بادلوں کے کافلوں میں, آیات ہیں, دلائل ہیں میری معرفت کے, میری پہچان کے. آیات لقومی یاقلون, یہ یاقلون کی بات ہے, عقل والوں کے لیے کہا. اور یہی آیت اختصار کے ساتھ
سمجھے کہ اس کی تلخیص دوسرے مقام پہ فرمایا ان فی خلق السماوات والارض زمین و آسمان کی تخلیق میں واختلاف اللیل والنہار گردش لیل و نہار میں راتوں اور دن کے آنے جانے میں لآیات لأولی الألباب نشانیاں ہیں اولی الألباب کے لیے. بس صرف دو باتیں یہاں پر دو باتوں پر اکتفا کر لیا قرآن کریم نے آسمان و زمین کی تخلیق اور گردش لیل و نہار آیات ہیں اولی الألباب کے لیے. اولی الألباب یہ کون ہے بھائی؟ اولی الألباب کون ہے؟ وما الذين يذكرون الله قياما وقعودا وہ ہم الالباب ہیں جو اٹھتے بیٹھتے الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم کروٹیں بدلتے اللہ کو نہیں بھولتے اللہ کو نہیں بھولتے وہ نہیں کہ جو کتبخانے میں بیٹھے نظر آتے اس دیوار پہ بھی کتابیں اس دیوار پہ بھی کتابیں پیچھے بھی کتابیں سامنے والی دیواروں پہ بھی کتابیں اور بیچ میں ایک شے بیٹھی یہ کون سا بھی یہ مفکر اسلام ہے. اس لیے مفکر اسلام ہے کہ چاروں دیواریں کتابوں سے بھری ہوئی ہیں. قرآن کہتا ہے مفکر وہ ہے جس کے دل کی دنیا اللہ کی یاد سے غافل نہیں. علماء موجود ہیں پوچھ لیجیے ان سے حضرات صحابہ میں سے کسی کا کوئی کتب خانہ نہیں کوئی کتب خانہ نہیں تھا ایک کتاب ہے لیکن وہ کتاب ایسی کہ پھر ساری کتابیں اسی میں سما دیں. ہم نے عقل کی دنیا کو سجا رکھا ہے ابھی تک دین کی دنیا کی طرف دیکھا بھی نہیں. اور علامہ فرماتے ہیں کہ ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب کے کشاہ نہ راضی نہ صاحب کشاف. علامہ غزالی کی باتیں صاحب کشاف کی باتیں علامہ راضی کی باتیں قیمتی ہیں لیکن اس وقت تک آپ کو روشنی فراہم نہیں کریں گی جب تک کہ دین کی دنیا آپ کی روشن نہ ہو جائے اللہ کی یاد سے. دین کی بیداری کے لیے کیا چاہیے بھائی؟ دین کی بیداری کے لیے فیرنی نہیں چاہیے بھجیا سموسے نہیں چاہیے. دین کی بیداری کے لیے اللہ کی یاد اس کا ذکر الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. تو قرآن کی نظر میں اولی الالباب کون ہیں؟ جو واقعہ تر اولی الالباب ہیں الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفکرون فی خلق السماوات والارض وہ صحیفہ کائنات کے ہر نقش پر فکر کرتے ہیں غور کرتے ہیں خاموشی سے سوچتے رہتے ہیں ایک ایک چیز پر نگاہ رکھتے ہیں. مخلوق کو دیکھتے ہیں تو خالق سمجھ میں آتا ہے حکمت کو دیکھتے ہیں تو حکیم سمجھ میں آتا ہے تصنیف کو پڑھتے ہیں تو مصنف سمجھ میں آتا ہے کلام سے کریم سمجھ میں آتا ہے مخلوق سے خالق سمجھ میں آتا ہے وہ یتفکرون فی خلق السماوات والارض تو پھر مطالعہ کائنات کے بعد ان کے ضمیر کا فیصلہ کیا ہوتا ہے؟ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك یا اللہ تو نے دنیا میں کوئی شے بے مقصد پیدا نہیں کی کوئی شے بے مقصد پیدا نہیں کی. تیری تخلیق حکیم آنا ہے کریم آنا ہے رحیم آنا ہے. تیری تخلیق کا ایک ایک اسلوب حق ہے. یہ اور بات ہے کہ ہماری سمجھ میں نہ آئے کبھی کسی چیز کو دیکھ کر ہم فالتو سمجھتے ہیں تو یہ نہ ہوتی تو کیا فرق پڑتا. میں نے اس دن بتایا شاید کہ ایک بادشاہ صاحب کی ناک پہ مکھی بیٹھتی تھی بار بار اور وہ اسے ہٹاتا وہ آ کے پھر بیٹھ جاتی. یہ کسی کسی قانون کے لیے مچھر پیدا کیا جاتا ہے
کسی بدبخت کے لیے یوں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی تخلیق کے کرشمے ہیں. اس نے اپنی محفل میں بیٹھے ہوئے درویش سے کہا یہ مکھی اگر اللہ پیدا نہ کرتا تو کیا فرق پڑتا اس کائنات. اس نے پھر آ کے بیٹھ گئی, اس نے جھنجھلا کر پھر اسے اڑایا. تو درویش کہنے لگا بتاتا تو ہوں لیکن آپ ناراض ہو جائیں گے, ایسا نہیں ہوں ناراض, بتاؤ. اس نے کہا میاں تیری اصلاح کے لیے اللہ نے اسی کو بنایا ہے, تو ہماری کہاں مانتا ہے, ہماری بات تو مانے گا. اللہ نے اس حقیر سی مخلوق کو پیدا کیا کہ تیرے جیسے متکبر کی ناک پہ بیٹھ کر تجھے بتائے کہ تیری حقیقت کیا ہے, تو کون ہے اور وہ کون ہے. اسی سے تو اپنے ضعف اور کمزوری کو سمجھ, اور اللہ کی توانائی, اس کی کبریائی اور اس کی قدرت کو سمجھ کہ تو کتنا لاشے ہے اور وہ کتنا قادر مطلق ہے, وہ کتنا قوی و عزیز ہے. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. تو اولو الالباب وہ ہوتے ہیں جو اللہ کو نہیں بھولتے, صرف شب برات کو یاد نہیں کرتے, ان کا ہر شب شب برات ہوتی ہے, ہر یوم یوم عید ہوتا ہے. دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھی. دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. میں نے شاید اس دن بتایا, پتہ نہیں کہاں بتایا, مجھے نہیں یاد. فرانس میں, پیرس میں ایک عرب نوجوان نے مجھ سے کہا یہ کیوں ہاتھ میں آئے, کس لیے نہیں. وہ جب کھڑا ہوا تو میں سمجھ گیا کہ یہ کیوں پوچھتا ہے. میں نے کہا یہ مذکر, یہ مذکر ہے. اس نے کہا مذکر ہے, مذکر کیا ہوگی, آپ اس کو کیا کہتے ہیں. حالانکہ یہ لکڑی کے دانے میں. اچھا یہ جو آپ رکھا کریں تو یا پتھر کے دانوں والی رکھیں یا لکڑی والی, یہ پلاسٹک کم وقت کے اندر رکھا کریں, وہ ذاکر ہی نہیں ہے, وہ منگا پتہ نہیں کس کس چیز سے بنتا ہے. یہ میرا بس چلے تو میں آپ کو اور اس کا کیٹرون بھی نہ پہن لوں, لیکن آپ میری کہاں مانتے ہیں. ہم اپنا فرض ادا کرتے ہوئے آپ کو کہتا چلا جاؤں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف دو ریشے استعمال فرمائے, تیسرا کوئی نہیں. کاٹن اور وول, بس کوئی تیسرا ریشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال نہیں فرمایا. ڈاکٹر حضرات سے پوچھ لیجئے, وہ کہتے ہیں کہ کاٹن اور وول میں سلامتی ہے, آفیت ہے. ٹیکون اور پولیسٹر جو ہے اس پہ باڈی پر ان نیچرل ٹمپریچر کنٹینیوز رہے گا. آپ پلاسٹک کے لفافہ میں ہاتھ ڈالے تھوڑی دیر بعد پسینہ ہو جائے گا, ٹھیک ہے نا, ہاتھ پسینہ ہو جائے گا. تو اگر ہاتھ ڈالیں گے تو پسینہ ہو جائے گا, اگر آپ اسی کو پورے جسم پہ ڈال لیں گے تو کچھ تو ہوگا. جو ہوا آپ کو ٹھنڈک کے لیے چاہیے وہ اندر نہیں آنے دے گا, اور جو حرارت باہر جانی چاہیے وہ باہر نہیں جانے دے گا. تو پھر ہارٹ پرابلم بھی ہوگا, بی پی بھی اپسٹ ہوگا, اعصاب بھی متاثر ہوں گے, اور نہ معلوم کیا کیا ہوگا. میرا بس چلے تو میں آپ کو یہ منواؤں, لیکن اب آپ ہیں, آپ کہتے ہیں جی لباس تو وہ چاہیے جو ٹیڑھا نہ ہو, سیدھا ہو بالکل. آپ بھی تو سیدھے رہیں, جان کری جائے لیکن کر نہیں آنا چاہیے, سندر رہنا چاہیے. اب آپ میں سے اگر کوئی دوست یہ فیصلہ کر لیں تو اس عزم اور جذبے کے ساتھ کر لیں کہ رحمت عالم میرے آقا نے کاٹن استعمال کیا, ہم بھی کاٹن استعمال کریں, اس جذبے کے ساتھ. اس دن ابو بکر میرے ساتھ تھا اور ہم ایک ٹوپی تلاش کرتے رہے گرم گرم, کوئی پوری کی ٹوپی مل جائے جہاں آپ کے کسی اسٹور میں ہمیں نہیں ملی. سب میں کوئی نہ کوئی رسک ہے. تو پھر ہمارے بعض عزیز جو ہیں ایک ٹوپی کام نہیں کرتی. آج مجھے ایک راضی کی رعایت پہنچی ہے کہ ہمارے ایک عزیز کے ساتھ سات ٹوپیاں,
اگر انہوں ہو تو ایک بھی کافی ہے، وہ جو پروفیسر ہوتا ہے یا اکرم اکرمک، وہ کیا بڑا ہو گیا اکرمک بھی اسی طرح ایک قسم ہے نا، یعنی پروفیسر کا ایک اور ٹائٹل کہہ لیجیے آپ اسے، تو سات کو اپنے دو دو سر فرما رکھی ہے، اگر ان کی ہوتی تو ایک بھی بہت ٹھیک ہے، یہ تو لکڑی کے دعوے نہیں ہیں، تصویر تو ہے سبحان اللہ علیہ ربی سبحان اللہ العظیم، یہ سبحان اللہ علیہ ربی سبحان اللہ العظیم جو ہے کہ پوری کائنات میں آپ کو بتاؤں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے وہ احادیث کا مجموعہ ترتیب دیا ہے جزاہ اللہ تعالی احسن الجزا، آخری حدیث یہی لائے سبحان اللہ علیہ ربی سبحان اللہ العظیم، اس پر بخاری شریف کا اختتام ہوتا ہے، تو اصل میں یہ تسبیح جو ہے یہ روح فطرت ہے، پوری کائنات یہ تسبیح کر رہی ہے، لیکن کیونکہ اس پر ہم سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ العظیم پڑھتے ہیں تو آپ ان دانوں کا نام بھی کیا پڑ گیا تسبیح، حالانکہ یہ لکڑی کے دانے، اس نے جب مجھ سے پوچھا کہ اس کی کیا ہے تو میں نے کہا یہ مدد کیا مذکرا، یہ ہے کہ اگر میں اس کو بھول جاتا ہوں تو یہ مجھے یاد دلاتی ہے، پھر میں اس کو یاد کرتا ہوں، کبھی یاد دلاتی ہے میں آقا پر سلام شروع کرتا ہوں، اب اس نے پوچھا جو پوچھنا تھا کہتا ہے کبھی رسول اکرم کے ہاتھ میں بھی تھی، میں نے کہا وہ بھولے سب تھے کہ انہیں یاد دلانے کی نوبت آ گئی، یہ اس کی ضرورت ہے جو کبھی بھول جائے، وہ ہم ہیں دنیا کی زندگی گزارنے والے، دنیا کے خم و پیچ میں اونچے ہوئے، دنیا کے شب و ریت شب و روز میں اونچے ہوئے، ہم بھول جاتے ہیں پھر کس بہانے میں کبھی کبھی یاد آ جاتا ہے، لیکن تم جن کی بات کرتے ہو وہ تو اتنا یاد کرتے ہیں، اتنا یاد کرتے ہیں کہ رب العالمین کو کہنا پڑا قم اللیل الا قلیلا، میرے محبوب ساری ساری رات میرے ذکر و عبادت میں کھڑے رہتے ہو، راتیں تھک جاتی ہیں تو نہیں تھکتا، اپنی خوشی کے لیے کچھ دیر سو جایا کر میری خوشی کی طرح، یہ رات بھر میرے ذکر و عبادت میں کھڑے رہنا تیری خوشی کی بات ہے، تیرا دل اسی سے خوش ہوتا ہے کہ تو میرے ذکر و عبادت میں کھڑا رہے، لیکن تجھے آرام کرتے ہوئے دیکھنا یہ میری خوشی کی بات، قبل لیلا الا قلیلا کچھ رات، اب یہ آپ کا فیصلہ ہے کہ آدھی رات میرے ذکر و عبادت کے لیے اور آدھی رات اپنے آرام کے لیے، یا کچھ حصہ میرے ذکر عبادت کے لیے اور کچھ حصہ اپنے آرام کے لیے، یہ آپ فیصلہ کیجئے، لیکن کچھ دیر آرام کے لیے مخصوص کر لیجیے، مخدوم اتنے مسلمین فرماتی ہے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، ایسی کئی راتیں مجھے یاد ہیں کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات کھڑے رہے، ایک رات تو صرف اس آیت سے گزار دے ان تو عظیمہم فإنہم عباد، اگر مجھے قول تو ہے سیدنا عیسیٰ کہ جب اب تعالیٰ ان سے پوچھیں گے یا عیسیٰ بن مریم انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ، اے ابن مریم بتا کہ تو نے اپنے فالوورز سے کہا تھا کہ وہ تجھے اور تیری والدہ کو الہ بنا لے، قال سبحان، تو وہ کہیں گے پاک ہے تو، میں نقول لیا نقول ما ليس لي بها، کیسے ہو سکتا ہے کہ میں وہ بات کہوں جس کے کہنے کا مجھے حق نہیں، ان کنت قلت فقد علمت، اگر میں نے کہی تو پھر تو جانتا ہے، اس کا تو ہے میرے اللہ، تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك، میرے دل کی ساری باتیں تو جانتا ہے، تیرے راز تو میں نہیں جانتا، انك انت علام الغیوب، کہ تو ہی اللہ پر غیوب ہے، ما كنت لهم الا ما امرتني به، میں نے تو ان سے اور کوئی بات نہیں کی سوائے اس کے کہ جو تو نے مجھے حکم دیا، اور وہ کیا تھا، ان اعبد الله ربي وربكم، صرف یہی کہا کہ اللہ کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا رب ہے، ان اعبد الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم،
جب تک میں ان میں رہا تو میں اس کی گواہی دیتا کہ میں نے یہی کہا ان سے فلما توفی کرنی, اور جب تم نے مجھے اپنے پاس بلا لیا اپنے پاس اٹھا لیا ان کا ہم کر لیوا نہیں تو پھر تم ہی پر گواہ بن گیا کل تو ہر شے پہ گواہ ہے ان کا نہ اگر تو ان کو ان کے گناہوں پہ سزا دینے لگے تو تیرے اپنے بندے ہیں تجھے کون ہے روکنے والا تجھے کون ہے روکنے والا یا اللہ وہ تم پھر ہوں اور اگر تو انہیں معاف کر دے تو بھی تجھ سے پوچھنے والا کوئی نہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کئی راتیں اسی آیت کو دہراتے رہتے تھے ان تو عظیم ہوں فانہم عبادک الہ العالمین میں تیری بارگاہ رحمت میں وہی قول لایا ہوں جو میرے بھائی عیسیٰ نے پیش کیا میری امت کے گناہگاروں کو اگر تو ان کے گناہوں کی سزا دینے لگے تو تیرے بندے ہیں تجھے روکنے والا کوئی نہیں وہ ان پر پھر لگوں اور اگر تو انہیں معاف کر دے اس کے لیے میں درخواست کرتا ہوں جس کے لیے میرے آنسو جاری ہیں اگر میرے آنسو کی لاج رکھتے ہوئے تو انہیں معاف کر دے فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ تو پھر عزیز و حکیم تو تو ہی ہے سیدہ فرماتی ہے روتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گریبان کو میں نے تر دیکھا آپ کے سجدے والی جگہ کو میں نے تر پایا آپ کی آنکھوں کو میں نے سرخ دیکھا آپ کی بلیوں کو میں نے اور آپ کے پاؤں کو متبرم دیکھا سب عرض کیا اللہ کے رسول آپ تو معصوم ہیں لوگ گناہوں سے ڈرتے ہیں لوگ گناہوں سے ڈرتے ہیں گناہ آپ سے ڈرتے ہیں لوگ گناہوں سے ڈرتے ہیں گناہ آپ سے ڈرتے ہیں اللہ کے رسول پھر اس قدر استغفار اس قدر عاجزی کہ راتیں ختم ہو جاتی ہیں آپ کا گریہ ختم نہیں ہوتا فرمایا عائشہ افلا اکون عبدا شکورا میں اپنے اس محسن کا شکر گزار بندہ نہ بنوں جس نے ایک یتیم کو امام الانبیاء والمرسلین بنا دیا اس نے اپنے کرم کو گن گن کے دیا ہے کہ میں اس کا شکر گن گن کے کروں اس نے کرم کی انتہا کر دی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ عبدیت کی انتہا کر دوں میں چاہتا ہوں کہ عاجزی کی انتہا کر دوں تواضع کی انتہا کر دوں تو انہوں الباب قرآن کی نظر میں یہ ہے جو اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوتے اسے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے وہ کہتے ہیں عبادت مسجد میں ہوتی ہے آج میں آپ کو بتاؤں کہ عبادت گھر میں بھی ہوتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ کیونکہ قبرستان میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے گھر کو نماز سے محروم کرو گے تو گویا قبرستان بن جائیں گے گھر میں نماز پڑھ لیا کرو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر سنتیں گھر میں ادا فرمایا کرتے تھے فرض آ کر مسجد میں ادا فرمایا کرتے تھے سنتیں گھر میں نوافل گھر میں تہجد کی نوافل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ تر گھر میں ادا فرمائی تو اللہ آپ کو توفیق دے گھر میں بھی نماز پڑھا کیجیے گھر میں آپ نماز پڑھیں گے تو انشاءاللہ گھر کا ماحول بدلے گا آپ کی اہلیہ محترمہ بھی پڑھے گی آپ کی بیٹیاں بھی پڑھے گی آپ کے بیٹے بھی جب تک چھوٹے ہیں تو پڑھیں گے جب بڑے ہو جائیں گے تو اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے گا بہت دل کی گہرائیوں سے دعا کرتا بہت دل کی گہرائیوں سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ کی نسلوں کی حفاظت فرمائے بہت بڑا رزق لیا آپ نے یہاں آ کر بہرحال یہ میں سے کیا کہوں حالات کا جبر کہوں لیکن آگے اس میں کوئی حکمت ہو جاتا تھی رزق تو اللہ نے یوں کل عرض پہ پھینک دیا ہے اس کو تو وصول کرنا ہے میں خود اپنی زندگی پہ غور کرتا ہوں کبھی کبھی جو ہو چکا ہے آج جب تصور کرتا ہوں تو یقین نہیں آتا کہ یہ ہو چکا ہو ایک سو سے زیادہ ممالک میں گیا بیٹھا اور بار بار گیا بیٹھا تو دوستو اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے
اپنی نسلوں کو اگر آپ نے ان کا ایمان بچا دیا، ان کا اخلاق بچا دیا، تو آپ کامیاب ہیں، یقیناً کامیاب ہیں. اور اگر خدا نخواستہ اس محاذ پر آپ مار کھا گئے تو پھر یہ کارپیٹن گھر اور یہ جگمگاتا ہوا دسترخوان یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو سب کھیل تماشا ہے، سب کھیل تماشا ہے. انما الحیات الدنیا لعب و لعب. ابھی مجھے عبد الرشید بتا رہے تھے، میرے وہاں کچھ روحانی تعلق والے لوگ ہیں، ان کے ہاتھ انہوں نے بتایا تھے، صبح پاؤں پہ ان کے چھوٹا سا وہ نکلا، دانا سا بنا، شام تک وہ اتنا بگڑا کہ اگلے دن ڈاکٹروں نے کہا کاٹنا پڑے. انسان بچارا کیا چیز ہے؟ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جوانی اور شباب جس کا دماغ خراب کر دے، یا روپیہ پیسہ جس کا دماغ خراب کر دے، اس تک جا کے میری بات پہنچاؤ کہ واش روم میں کبھی اپنی حیثیت پہ غور کر کہ تو ہے کیا، اور اللہ نے تجھے عزت عطا فرمائی، تجھے تکریم عطا فرمائی، اب تو اس کی نہیں مانتا، اب اس سے بغاوت کرتا. اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفہ فإذا هو خصیم مبین. یہ ابن آدم کو دیکھیے، ابن آدم کو، انا خلقناه من نطفہ فإذا هو خصیم مبین وضرب لنا مثلا ونسی خلقه. ہمارے سامنے فلسفی بنتا ہے، ہمارے سامنے منطق پیش کرتا ہے، اسکالر بنتا ہے، اسکالر. وضرب لنا مثلا ونسی خلقه، اپنی تخلیق کو بھول بیٹھا، ہم نے کس چیز سے اسے بنایا، کتنی گندی چیز سے کتنی اچھی چیز بنا ڈالی، لیکن یہ بھول گیا. اور کیا کہتا ہے، میں یخلی الزام وہی ارمیم. موت کے بعد کون زندہ کرے گا، یہ سب ڈھکوسلے ہیں، سب آپ کی سب کہانیاں ہیں. موت کے بعد کس نے زندہ ہونا ہے، جو کچھ کرنا ہے یہی کر لو. رب العالمین نے فرمایا یحیی الذی انشأها اول مرة. قل اے محبوب، دنیا کے فریب میں مبتلا، دنیا کے اس قیدی کو بتا دو، موت کے بعد کوئی اور تو نہیں دوبارہ زندہ کر سکتا، لیکن وہ کر سکتا ہے جس نے پہلے تجھے بنایا. تو نہیں تھا، کون لایا تجھے یہاں اس دنیا میں، تو نیست سے جس نے تجھے ہست کیا وہی پھر تجھے نیست سے ہست کرے گا. جس نے پہلے سے تیری تخلیق فرمائی ہے دوبارہ وہی تیری تخلیق ہے، قادر ہے. وهو بكل خلق عليم. میں اسے بتاتا رہا، سمجھاتا رہا، دکھاتا رہا قرآن کریم کے حقائق، اور یہ بات اس کو سمجھاتا رہا کہ تو بائی چانس نہیں آیا، بائی چوائس آیا ہے، تیرے اللہ نے تجھے ایک مقصد کے لیے بنایا ہے. چپ کر کے سنتا رہا خاموشی سے. اصل میں چاہ جب اپنی اس پر بلندی پہ پہنچ جاتا ہے تو پھر کوئی خاص کام نہیں ہوتا ان کا، پھر وہ بھی بس آرام سے بیٹھے رہتے ہیں، صرف دیکھتے رہتے ہیں کہ سارا سسٹم جو ہے وہ ٹھیک کام کر رہا ہے، ہاتھ کام نہیں کرتے، صرف نظر کام کرتی ہے اور دماغ کام کرتا ہے. چپ کر کے سنتا. میں نے آخری سوال کیا کہ یہ جہاز کون چلا رہا ہے. اچھا اس سے پہلے اس نے ایک سوال کیا کہ یہ جہاز کا بھی قرآن میں کہیں ذکر ہے. میں نے کہا جہاز کا نام نہیں لیا قرآن نے، لیکن اشارہ کیا. وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ عَظِيمٌ وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ. سات سال کی عمر میں اللہ کا کرم ہوا تھا اور میں نے قرآن حفظ کیا. میں اپنے والد کا ایک ہی ہوں، اور اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، کروٹ کروٹ سکون نصیب فرمائے، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. انہوں نے مجھے بچپن میں، لڑکپن میں کبھی لاڈ پیار نہیں، ایک تھا میں
لیکن مجھے ان کی نگاہ غضب یاد ہے اور اگر ان کی نگاہ غضب نہ ہوتی تو میں 7 سال کی عمر میں قرآن حفظ نہ کر سکتا. اس لیے بچے کو بہت اچھا کھلاؤ پلاؤ لیکن لاڈ پیار میں اس بیچارے کو تباہ نہ کر. بہت ہی متوازن بیلنس رکھا کریں زندگی میں. اس کے بعد پھر تعلیمی زندگی آ گئی, پھر تبلیغی زندگی آ گئی. اب 40 سال مجھے اس زندگی میں ہو گئے تو لوگ رمضانی ہوتے ہیں, میں شابانی قسم کا حافظ ہوں. اس لیے مجھے آپ کی رہنمائی چاہیے, کہیں روکنے لگوں کھولنے لگوں تو مجھے بتا دیا جی. ہاں جی وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَّمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ إِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَّحِيمٌ والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينا ويخلق ما لا تعلمون. خيل بغال حمير ان کا قرآن کریم نے تذکرہ کیا. خیل گھوڑے, بغال ان کا ایک قسم, حمیر وہی انہیں کا ایک قسم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. اوکو دیکھو کیسے بنایا گیا. وإلى السماء كيف رفعت. آسمان کو دیکھو کیسے بلند کیا گیا. وإلى الجبال كيف نصبت. پہاڑوں کو دیکھو کیسے ٹھوک دیے گئے. کبھی پہاڑوں پہ گئے ہو؟ جاتے ہیں پہاڑ ایک پیغام دیتے ہیں, کبھی سنا؟ نہیں سنا. اب غور کرنا, میں تو جب بھی جاتا ہوں مجھ سے باتیں کرتے, پہاڑوں پر چڑھتا ہوں تو جھکنا پڑتا ہے, اترتا ہوں تو ذرا اکڑنا پڑتا ہے باڈی بیلنس کرنے کے لیے, توازن برقرار رکھنے کے لیے. چڑھتے ہوئے جھکنا ضروری ہے, اترتے ہوئے اکڑنا ضروری ہے. پہاڑ کہتے ہیں جتنی عاجزی کرو گے بلند ہوتے جاؤ گے, اور جتنے اکڑو گے تست ہوتے جاؤ گے. عاجزی میں کمال ہے اور تکبر میں سوال ہے. یہ میسج ہے پہاڑوں کا. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت فذكر انما انت مذكر. تو ان چیزوں کا ذکر کیا قرآن کریم نے جو اس وقت موجود تھی, انسان کے سامنے تھی. اگر قرآن کہتا افلا ينظرون الى السیر کیف کلمت, آپ سیر کہتے ہیں نا موبائل کو, اس جن کو تم وقت دیکھو اتنا سا پوری دنیا سے رابطہ کر لیتے ہیں آپ. لیکن اگر اس وقت قرآن کہتا تو کہاں مانتے؟ لوگ کہتے ہیں تو نیچرل کلیمز ہیں, یہ تو غیر فطری دعوے ہیں. یہاں ہی سمجھ میں نے معراج کو اتنی آسانی سے کہاں مانا تھا انہوں نے؟ وہ تو صدیق کے اکبر کا عشق کام کر گیا اور پھر سب اسی راستے پہ آ گئے. صدیق کے اکبر کی سوچ میں آ گئے. صدیق کے اکبر علی اللہ تعالیٰ انہوں نے یہ نہضرت کی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے وابستہ خلاق سے عقل کی محتاج نہیں, عقل ان کا محتاج ہے. سچ وہ نہیں ہے جو ہماری سمجھ میں آئے, سچ وہ ہے جو رسول اللہ کی زبان سے نکلے. تو عقل کی قربانی بھی صدیق اکبر نے سب سے پہلے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت پر, تب جا کے لوگوں کو معراج سمجھ میں آئی. اگر قرآن اس وقت کہتا کہ ایک چھوٹا سا ڈبا ہوگا, بٹن دبانے سے پوری دنیا سے رابطہ ہو جاتا ہے, اور اتنا سا وہ جن ہوگا جیب میں, وہ کبھی نیو یارک پہنچائے گا, کبھی امسٹرڈم باتیں کرے گا, کبھی لندن, کبھی اسلام آباد, کبھی دلی, کبھی تو کبھی دنیا کے کس کس کونے میں چلا جاتا ہے بغیر کسی وائر کے, بغیر کسی تار کے. کہاں ماننا تھا لوگوں نے کہ احمد فراز کا ایک ڈھانچہ ہوگا
اس میں سینکڑوں لوگ بیٹھ جائیں گے اور مہینوں کا سفر کھنڈوں میں ہو جائے گا. کس نے ماننا تھا؟ لوگ ہدایت سے محروم رہتے, لوگ قرآن کریم کی باتوں پر کبھی یقین نہ کرتے, اس لیے یہ حکمت ہے قرآن کریم کی, بلکہ دوہرا احسان ہے بنی نوع انسان پر قرآن کریم کا کہ اس انداز میں قرآن کریم نے صداقت پیش کی جتنی اس وقت انسان کے عقل کی صلاحیت تھی اس کے مطابق بات کی ہے. بندے منا صلاح خدے کے بوستا وہ مانا تعلوم, اور اللہ نے وہ کچھ بنایا ہے کہ جو ابھی تم نہیں جانتے. اسی لیے میں ابھی کہہ رہا تھا آپ سے پہلے کہ آنے والے وقت میں شاید بنی نوع انسان کو اور بہت ساری کامیابیاں حاصل ہوں گی سائنس اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے, تو وہ کامیابیاں قرآن کے اگینسٹ میں نہیں جاتی, وہ سب قرآن کریم کی روشنی, قرآن کریم کی ہدایت, قرآن کریم کی رہنمائی کے مطابق ہوں گی. عقل انسانی جتنی ترقی کرے, انسانی شعور جتنی پرواز کرے, قرآن کریم اس کے ساتھ چلتا ہے, قرآن کریم تنہا نہیں چھوڑتا اسے. بس اتنی بات ہے کہ قرآن کریم کہتا ہے جب تم نے مخلوق کو مانا ہے تو پھر خالق کو بھی مانا. قرآن کریم کی ساری محنت اس پر ہے کہ اگر تم مخلوق کی حقانیت پر ایمان لائے ہو تو خالق کو بھی مان. ہوا پہ محنت کی, پانی پہ محنت کی, آگ پہ محنت کی, تجارے اڑا دیے, کمپیوٹر بنا دیے, فیکٹریاں چلا دی, کاریں دوڑا دی, سیارے اڑا دیے, یہ سب آگ پانی ہوا پر محنت کرنے کے نتیجے میں نا, تو پھر آگ پانی اور ہوا کے خالق پر کیوں نہیں ایمان لائے؟ اس کو بھی تو سمجھنا ضروری ہے, اس کی معرفت بھی تو تمہیں ملنی چاہیے. میں نے اس سے پوچھا جہاز کون چلا رہا ہے؟ چلو بھائی. میں نے کہا اگر تیرا ہاتھ فیل ہو جائے تو؟ اس نے کہا یہ میرا جونیئر اس لیے بیٹھا ہے. جو دوسرا ساتھ بیٹھا تھا اس کی طرف اشارہ کیا کہ اگر میں ایکسپائر ہو جاؤں تو یہ سنبھال لے گا. میں نے کہا اگر تو یہ مرا ہوا دیکھ کے یہ بھی ہاتھ فیل ہو جائے تو؟ کہتا ہے ان بھی کیش قصہ صاف ہو جائے گا, گر جائے گا. تو میں نے کہا پھر میرے عزیز مائی ڈیئر, ایک چھوٹا سا پلین چلانے والے کے بغیر نہیں چل سکتا. وہ چلانے والا چاہے اس کی وہاں کرسی پہ بیٹھا ہو کاکپٹ میں یا زمین پہ بیٹھا ہو, اس کا کنٹرول سنبھالے ہوئے چلانے والے کے بغیر ایک چھوٹا سا جہاز نہیں چل سکتا, تو بنانے والے کے بغیر یہ ساری کائنات کیسے بن گئی؟ اور ماں ترا فی خلق الرحمن من تفاوت, ماں ترا فی خلق الرحمن من تفاوت, ایک رائی کے برابر بھی اس کائنات میں کوئی نقص پیدا کر کے دکھاؤ. سمندروں کا جائزہ لو, دریاؤں کا مطالعہ کرو, ندی نالوں کو پڑھو, پرندوں کا مطالعہ کرو, ہواؤں اور بادلوں کا مطالعہ کرو, شمس و قمر چاند ستاروں کا مطالعہ کرو, پوری کائنات کا مطالعہ کرنے کے بعد تیرا ضمیر گواہی دے گا کہ ماں ترا فی خلق الرحمن من تفاوت, اللہ کی تخلیق میں ایک رائی کے برابر بھی کہیں نقص نظر نہیں آتا. اب بلا تم سنو, اب بلا تم سنو, پھر تمہیں بات سمجھ میں نہیں آتی, پھر تمہیں اس کی معرفت نصیب نہیں ہوتی. بات الحمدللہ پھر کہتے ہیں بیوٹیفل فرسٹ اسلام ایوری تھنگ آپ الحمدللہ, پھر اس نے وہی اسلام قبول کیا. عبد المجید اکیلا بیٹھا تھا جب جہاز سے اترا تو ایک اللہ نے اس کو فکری ہم سفر دے دیا. میں نے اس کا نام اسماعیل رکھا, اسپانش تھا. کچھ عرصہ بعد پھر اس نے مجھے بتایا کہ اللہ کے فضل و کرم سے اس کی بیوی بھی مسلمان ہو گئی, اس کی بچی بھی مسلمان ہو گئی. کوئی لائبریری, کوئی اکیڈمی جس کو مطمئن نہیں کر سکی, قرآن کریم نے اسے مطمئن کیا. یہ چھوٹا سا ایگزامپل دیا میں نے آپ, لیکن وقت زیادہ لگ گیا, میں معافی چاہتا ہوں. میں اپنے اس دعوے کو سچا ثابت کرنے کے لیے, اپنے اس دعوے کی دلیل کے طور پر کہ قرآن کریم دل کی بیماریوں کا علاج ہے, جسے کہیں اور اطمینان نہیں ملے گا قرآن کریم یقیناً اسے مطمئن کرتا ہے. تو میں اپنا وہ جملہ جو شروع میں کہا تھا اسے پھر دہراتا ہوں کہ عصر حاضر میں بنی نوع انسان کو قرآن کریم کی بہت ضرورت ہے, لیکن قرآن کریم سراسر پوزیٹو, سراسر پوزیٹو گائیڈنس رکھتا ہے. اس کے یعنی قرآن کریم کی جو ڈیفینیشن ہے, قرآن کریم کو سمجھانے کا جو انداز ہے, بعض لوگوں نے
اس میں ٹھوکر کھائی ہے, اور وہ علم و حکمت میں کمی کی وجہ سے. ہمدردی, ہمدردی انسانی احترام, باہمی محبت, یہ سب کچھ قرآن کریم کی تعلیمات ہیں. اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے دوستو. اس ملک میں رہتے ہوئے آپ حضرات صرف مسلمان اپنے آپ کو سمجھ کر رہنے کی بجائے یہ صرف اپنے آپ کو ایک فرد بنا کر رہنے کے بجائے اگر ہو سکے تو اپنے فکر کے نمائندہ کی حیثیت سے نہیں. میں نے اس دن غالباً ادھر ایئرپورٹ کے قریب کسی جگہ دوستوں سے کہا کہ یہاں کے لوگ نہ بخاری شریف پڑھتے ہیں, نہ مسلم پڑھتے ہیں, نہ ابو داؤد اور ترمذی کا مطالعہ کرتے ہیں, نہ انہیں امام عماد الدین کی تفسیر کا پتہ ہے, نہ انہیں امام غزالی کا پتہ ہے. وہ آپ کو پڑھتے ہیں غوث. اگر آپ اچھے ہوں گے تو آپ کا دین اچھا سمجھا جائے گا. خدا نخواستہ اگر آپ اچھے نہیں ہوں گے تو پھر تانا آپ کے دین کو ملے گا. یہ مسلمان ہے اور اسی طرح اسلام ہے. میرا خیال ہے ہمیں ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جس کے نتیجے میں ہمارے دین کو تانا ملے. دہلی کی جامع مسجد کے دروازے پر ایک پارلر مسجد کو دیکھنے کے لیے آیا تھا. لوگ جاتے ہوئے جوتا اتار رہے تھے تو وہ بھی اتارنے لگا. جوتا اتارنے لگا تو اس کے جیب سے پرس نکل گیا تھا. جب جانے لگا تو اس کے پیچھے کھڑا ہوا آدمی وہ پرس لے کے آیا اور اس نے اس کو پرس دیا. وہ متاثر ہوا, کہنے لگا بہت شکریہ, اس میں تو میرا ٹکٹ بھی تھا, میرے کسی بھی تھے, کچھ ڈرائیور بھی تھے, بہت مہربانی, بہت شریف آدمی ہو. اس نے کہا شریف مریض کوئی نہیں, تمہارا یہ پرس ہے لے لو. چور. جب اس نے کہا میں چور ہوں, وہ تو چکرایا گیا. کہنے لگا پھر چور ہو تم, میرا پرس کیوں واپس کرتے ہو, میں تو تیرے مذہب کا حریف ہوں, میں کرسچن ہوں. اس نے کہا اسی لیے تو واپس کر رہا ہوں کہ تم کرسچن ہے, اگر مسلمان کا ہوتا تو واپس نہ کرتا. دیکھتے نہیں مسجد کے دروازے پہ کھڑا ہوں, چرچ کے دروازے پہ نہیں کھڑا ہوں, اپنی قوم کی خدمت کے لیے کھڑا ہوں. اس لیے واپس کر رہا ہوں کہ تو عیسائی ہے میں مسلمان. بہت حیران ہو گیا, کہنے لگا میری سمجھ میں نہیں آئے, یہ فلسفہ میں نہیں سمجھا. اس نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ یہ پرس جب تیری جیب سے گرا تو میرے نفس نے چاہا کہ میں اسے لے کے بھاگ جاؤں. میں کھڑا اسی لیے ہوں, اس میں مار ہوگا. لیکن پھر ایک غیر شعوری صدا میرے ضمیر سے اٹھی کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا امتی ہے, تم گناہگار صحیح لیکن کہلاتے تو محمد کے ہو. اگر تم نے اس کا پس چلا لیا تو میں بھی حشر کے دن اس کا رسول میرے رسول کو گلا دے دیں کہ محمد تیرے امتی نے میرے امتی کا پس چلا لیا تھا. اور یہ سن کر کہیں میرے آقا کی نگاہیں بھی چیز ہو سکتی, اس لیے میں یہ پس تجھے واپس کرتا ہوں. یہ چور کی بات ہے لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے اس میں بھی بصیرت ہے. یہاں رہتے ہوئے اتنے اچھے انسان بن کر زندگی گزاری ہے کہ لوگ آپ کی اچھائی کو دیکھ کر اسلام کی اچھائی سے واقف ہو جائیں. خدا کے لیے اپنے دین کے لیے, اپنے عقیدے کے لیے اور اپنے فکر کے لیے تانے اکٹھے نہ کیجیے. اللہ آپ کا ہم ہونا سے شب برات جس میں آج ہم بیٹھے ہیں اللہ کی رحمتیں متوجہ ہیں, اور جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا وہ معاف کرنے پر تیار بیٹھا ہے. ہم میں سے کتنے ہیں جو اس کو راضی کرنے کا فیصلہ کر کے بیٹھے ہوں, اس میں کوئی شک ہے کہ خیر کے سارے فیصلے وہی کرتا ہے. اس نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا آزمانے کے لیے, مجبور نہیں پیدا کیا, آزاد پیدا نہیں. باقی ساری کائنات مجبور ہے, آسمان, زمین, سمندر, ہوائیں, سورج,
چاند ستارے بادل سب مجبور ہیں اس کی غلامی کر رہے ہیں, اس کی نوکری کر رہے ہیں, سرے منہ ادھر ادھر نہیں ہو سکتے. آپ کو اللہ نے مجبور نہیں آزاد کرنا, مجبوری ہوتی ہے دوستی میں مجبوری نہیں ہوتی. دیکھنا ہے تم میں سے کون وفادار ہے, کون وفا کرتا ہے. پوری دنیا کو دیکھے بیٹھا ہوں, ٹرانٹو کے دوستوں پوری دنیا کو قرہ عرض کا مطالعہ کر کے بیٹھا ہوں, بیجنگ سے سان فرانسسکو تک اور ماسکو سے وادیوستوک قرہ عرض کا مطالعہ کیے بیٹھا ہوں. مجھے پوری دنیا میں کوئی ایک بھی پرندہ کافر نہیں ملا. ساری دنیا کو دیکھا, سارے پرندے اس کی تصویر میں لگے ہوئے, اس کی عبادت میں لگے ہوئے. انسان یہ سمجھتا ہے کہ رزق میں تجارت کرتا ہوں جب ملتا ہے, میں ملازمت کرتا ہوں جب ملتا ہے. قرآن کہتا ہے وفی السماء رزقکم, رزق کے فیصلے آسمان پہ ہوتے ہیں, رزق دکان سے نہیں ملتا, آسمان سے ملتا ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج کی رات اس رات اگر کسی آنکھ میں آنسو آ جائے اور وہ اپنے رب سے اپنی مصائب اور اپنی مشکلات پیش کر کے کرم چاہے, اس کی رحمت چاہے, تو حق تعالی نے وعدہ کیا ہے کہ آج کی رات اخلاص سے مانگنے والے کا دامن خالی نہیں جائے گا, میں دامن بھر کے واپس کروں گا. ویسے تو میں نے عرض کیا لیلۃ القدر کی عیدین کی راتیں حج کے موقع پر ملتزم کے سامنے حتیم میں نوافل اور معلوم کیا کیا ترتیبات ہیں, کیا کیا ترتیبات ہیں, یہ سب اسی لیے ہیں کہ تم مجھے آزماؤ تو صحیح ہے. ایک مطلب باز آ ہر آن کی ہستی باز آ, گر کافر قبر و بت پرستی باز آ, کی درجہ ماں درجہ نومیدی میں سب بار اگر توبہ شکستی باز آ, اگر تو نے سو مرتبہ بھی توبہ کر کے توڑی ہے تو ایک مرتبہ پھر میرے دروازے پہ آ, میرے لطف و کرم کو آزما, جبینِ نیاز کو چھکا اور دامن طلب پھیلا, ندامت کے اشک بہا, تیرے آنے میں دیر ہے میرے راضی ہونے میں دیر نہیں. لیکن آیا دل سے جائے, اللہ کے ساتھ سیاست نہ کی جائے. مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا کہ ایک ساتھ بڑے صاحب بڑے متقی, لیکن اللہ کے بندے کی یہ کمزوری تھی کہ لوگوں سے قرض لیتے تھے واپس نہیں کرتے تھے. بڑے نے بڑے صالح بڑے متقی قرضہ لیا واپس کرنے آج وقت دعا کریں ہو جائے گا. اس کے بعد مسجد کی کمیٹی والے ہوتے ہیں, امام صاحب کی تنخواہ روک لی ایک مہینے کی, دوسرے مہینے کی مؤذن کی روک لی ایک مہینے کی, دوسرے مہینے. امام صاحب خطیب اور مؤذن وہ بھی تو آپ کی طرح کے انسان ہوتے ہیں, ان کی بھی ضروریات ہوتی ہیں, وہ اپنا وقت دیتے ہیں آپ پر, مجھ پر یہ فرض ہے کہ ہم ان کی کفالت کریں, ان کی عزت نفس, ان کی سفید پوشی کا خیال رکھیں. لیکن صدر صاحب فرماتے ہیں وہی ان اللہ مع الصابرین, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, تو آپ اگر صبر نہیں کریں گے تو ہم سب ناگار ہیں. تو ایک مہینہ گزر گیا ان اللہ مع الصابرین, دوسرا مہینہ گزر گیا ان اللہ مع الصابرین, تیسرا مہینہ گزر گیا ان اللہ مع الصابرین, چار پانچ چھ مہینے گزر گئے. صدر صاحب کہتے ہیں یہ صبر سے کام لیجیے. تو امام صاحب نے بھی بولیا بستر سمیٹ لیا اور کہنے لگے میں صبر سے کام لے لیا کروں گا, اللہ آپ کو خوش رکھے, یہ پچھلے سارے سال کی نمازیں دوہرا لیجیے, میں نے ساری جیلوں میں پڑھائی تھا. تیار کیا بڑے صاحب بڑے متقی قرض لے کے واپس نہ کریں تو بیمار ہو گئے. پتا چلا لوگوں کو کہ حضرت صاحب بیمار ہو گئے تو سارے قرض خواہ اکٹھے ہو گئے آگے. اب چاہتے تھے کہ ان کی بے عزتی بھی نہ ہو, بے حضرت مہربانی کیجیے اب تو موت تب قریب آ گئے, ہم اس لیے حاضر ہوئے ہیں کہ ہمارا قرض واپس کر دیجیے تاکہ ہماری ضرورت پوری ہو, آپ کی جان چھوٹ جائے.
علی صاحب نے سن کے وہ پہ کپڑا ڈال دیا, کسی کی بات کا جواب نہیں دیتے. مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کتنے میں ایک بچہ طلاق اٹھائے ہوئے خالصا وہ حلوا بیچنے والا آ گیا. حضرت صاحب نے چادر چہرے سے اٹھائی, اگلے کا نام سنتے ہی چہرے سے چادر اٹھائی. اب یہ رات بھی حلوے کی رات نہیں, آپ تو یہاں رہتے ہیں, مجھے نہیں معلوم کہ آپ کو یہ بیماری یہاں لگی ہوئی ہے. ادھر ہمارے یہاں عجیب تماشا ہوتا ہے, اوپر سے اللہ کی رحمت زمین والوں کی طرف متوجہ ہوتی ہے اور زمین والے نیچے سے آگ چھوڑتے. اتنی زیادہ آتش بازی ہوتی ہے الامان والحفیظ. حالانکہ یہ آتش بازی کا تعلق اسلام سے تو کیا انسانیت سے بھی نہیں, انسان کو آگ سے کھیلنے کا کیا مطلب. اور اس میں ہماری نوجوان کا سنگ مبتلا ہے, اور پھر اس کو جلوے کی رات تھی حلوے کی رات بنا کر رکھ دیا یاد لوگوں نے. تو حضرت صاحب نے چادر ہٹائی, فرمانے لگے اس بچے کو بلا. وہ بچہ اندر آ گیا, فرمانے لگے کتنے کا دیتا ہے؟ اس نے کہا ایک پڑے. کتنے کی دیتا ہوں؟ اگر ان سب کو کھلا. انہوں نے کہا چلو پیسے ملتے ہیں یا نہیں ملتے, لکھ میں کر تو نصیب ہوا. سب نے جی بھر کے حلوہ کھایا, وہ پورا سال خالی ہو گیا, بچہ بھی خوش ہو گیا. سردر پہ جا کے سارا دن بیچتا, ایک ہی جگہ چلا گیا. اللہ کا شکر ہے جو ہی سب نے حلوہ کھا لیا, ارے صاحب نے پھر منہ پہ زیادہ کھایا. اب بچہ کچھ دیر کھڑا انتظار کرتا رہا, ادھر دیکھتا ہے ادھر دیکھتا ہے, لوگ کی طرف دیکھتا ہے, پیسے کون دے گا؟ لوگوں نے آپ آنکھوں میں بتایا چاہیے سے بتایا کہ ہم تو خود کا یہاں ہیں لینے آئے بچے. تو بچے نے بچارے پہلے آہستہ سے کہا, پھر اونچی آواز سے کہا, پھر ذرا اور اونچی آواز سے کہا کہ پیسے دیں. کوئی نو رسپانس. جب کوئی رسپانس نہیں ملا تو اس نے رونا شروع کر. اب جب رونا شروع کیا تو بچے کا رونا تھا, اس میں سیاست نہیں تھی, وہ دل کی گہرائی سے رو رہا تھا, اس کے رونے میں سچ تھا. ماں مارے گی باپ مارے گا کہ حلوہ تو سارا چلا گیا ہے لیکن پیسے نہیں ملے ہیں تو میں انہیں کیا جواب دوں گا. وہ رو رہا ہے, لوگ بھی پریشان ہیں, حلوہ صاحب آرام سے سوئے ہوئے ہیں. اتنے میں ایک آدمی آتا ہے اور وہ آ کر اس بچے کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے. کیوں, کیا بات ہو گئی؟ اس نے کہا جی میرے اتنے پیسے ہیں. اس نے بچے کو پیسے دے دیے, جتنے پیسے بنتے تھے ان سے کچھ زیادہ دے دیے. باقی لوگوں سے پوچھو بھائی آپ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ جی ہمارے مقروض ہیں حضرت صاحب, یہ جو سوئے ہوئے ہیں قرض, ہم قرض خواہ ہیں, ہمارا حق بنتا ہے. اس نے کہا اچھی بات ہے, کتنا قرضہ؟ جتنا ان کا تھا وہ قرضہ بھی سارے کا سارا اس نے دے دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں اگر کسی نے مقروض کا قرض ادا کر دیا ہے تو یہ عمل خیر کتنا وزنی ہوگا کہ اس کے مقابلے میں ہزاروں حج بھی نہیں ہو سکتا. کتنا وزنی ہوگا میزان میں. سب کا قرضہ بھی دے دیا, بچے کے پیسے بھی دے دیے, اور پھر فی امان اللہ کہہ کے السلام علیکم کہہ کے چلا گیا. حضرت صاحب نے چادر ہٹا لی, حضرت صاحب الحمدللہ کہتے ہوئے اٹھ بیٹھے. مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں گرنا گھاٹا کوڈ کے حلوہ فروش, تانگریت کوڈ کے حلوہ فروش, رحمت حق ہم نمی آیت بجوش. اگر وہ بچہ دن کی گہرائیوں سے نہ روتا تو اللہ کی رحمت کیسے جوش نہیں ہوتی؟ تو وہ اللہ والا یہ کمزوری تو تھی کہ قرض ادا کرنے میں کوتاہی کرتا تھا, نہیں ہونی چاہیے, لیکن تھا صاحب نظر ایسا طریقہ اختیار کیا کہ بچے سے حلوا لے لیا, پھر چادر تان کے سو گئے, پھر رونے کے حالات پیدا کر دیے کہ بھئی وہ رونا ہمارے پاس تو ہے نہیں, تو پھر ایک معصوم کو یہاں لا کر کھڑا کر دو, جب وہ رویا تو اللہ کی رحمت آ پہنچی. اب کل سے آپ نے کہیں اس نسخے پہ عمل شروع کر دیا. تو بھائی اللہ کی رحمت متوجہ ہے, اللہ تعالی ہمیں دنیا اور آخرت کے نقصان سے بچائے اور اپنے فضل و کرم سے دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرمائے. بہت شکر گزار ہوں آپ تمام دوستوں کا.
بڑی توجہ والی بیمار کے ساتھ آپ نے میری باتیں سنی اور دیکھی وہ گہری بار تک بھری پڑی ہے. میں آج کہہ رہا تھا احمد بھائی سے اور آپ کے یہاں کے مولوی محمد صاحب سے کہ مجھے تو یہ جگہ بہت تنگ نظر آ رہی ہے. اللہ کرے کہ ایسی صورت بنے اس کا بیسمنٹ بن جائے, اوپر کی چھت بھی بن جائے. طلب کرنے کی اجازت ہے, اللہ سے دعا کرنے کی تو اجازت ہے. موالکا اللہ جازی اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی بات مشکل نہیں ہے, ہمارے لیے مشکل ہے. ہم بہرحال اپنے حالات کو دیکھتے ہیں, اپنے گرد و پیش کو دیکھتے ہیں, کچھ یہاں کے ضابطے ہیں, کچھ قوانین ہیں, ان سب کو دیکھتے ہیں. لیکن اللہ جو چاہے کر سکتا ہے بھائی, اللہ جو چاہے کر سکتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا, أنت مولانا, أنت مولانا, فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم المنافقين. اللهم ثبتنا على صراط المستقيم, واحفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا منه. إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم حبب إلينا الإيمان, اللهم حبب إلينا الإيمان, وزينه في قلوبنا, وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان, واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من المفلحين. واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا الله عالم الإسلام کی مدد فرما. يا رب العالمين انسانیت کو خطرات سے محفوظ و معمون فرما لے. پوری انسانیت کو یا اللہ ہلاکتوں سے بچا لے. اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو یا اللہ خطرات سے بچا لے. یا رب العالمین ہماری خطائیں معاف فرما دے. اے اللہ ہمارے غلاموں کو معاف فرما دے. جو گننے نہیں جاتے, جو شمار میں نہیں لائے جا سکتے, یا اللہ ہم اپنی خطاؤں گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے تجھ سے تیرے کرم کی بھیک مانگتے ہیں. اے اللہ ہم نے تیری نہیں مانی, تو ہماری مانگ لے. ہم سے زیادہ گناہگار کوئی نہیں, تجھ سے زیادہ رحیم و کریم کوئی نہیں. اے رؤوف رحیم ہم سے غلطیاں ہوئی, یا اللہ ہم اپنی غلطیوں کی معافی چاہتے ہیں. ہم وہی ہیں جن کے لیے تیرے محبوب کے آنسو رکتے نہیں تھے, جن کے لیے تیرے محبوب نے مغفرت کی دعائیں مانگی ہیں. اے اللہ تو ہماری بگڑی بنا دے. یا اللہ ہم خطرے کے دہانے پر کھڑے ہیں, یا اللہ ہم خطرات کے کرارے پہ کھڑے ہیں. اگر تو نے کرم نہ فرمایا, تو نے دستگیری نہ فرمائی, تو ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا. یا اللہ کبھی ہم زمانے میں معزز تھے, کبھی ہم زمانے میں محترم تھے. اے اللہ کبھی ہمارے نام سے تیرے دشمن کو ڈر لگتا تھا, اب تیرے دشمن سے ہمیں ڈر لگنے لگا ہے, اس لیے کہ ہم تجھ سے دور ہو گئے. یا اللہ تیری دوری نے ہمیں رسوا کر دیا, تیری دوری نے, اے اللہ تیرے در کی دوری نے ہمیں ذلیل کر کے رکھ دیا. دولت کام نہ آئی, رشتے کام نہ آئے, وسائل کام نہ آئے, آج پوری دنیا میں ہم تماشا بن گئے ہیں. الہ العالمین تو ہمارے حال پہ رحم فرما. ہماری بیٹیوں کے سروں سے چادریں چھینی جا رہی ہیں, ہماری مائیں چیر رہی ہیں, ہماری بہنوں کی چیخیں عرش تک پہنچ رہی ہیں, ہمارے بوڑھوں کی لاشیں, جوانوں کی لاشیں بکھری پڑی ہیں. اے اللہ انہیں کچھ مانگنے والا نہیں ہے. یہ خبریں ہمارے متعلق آ رہی ہیں کہ کئی کئی ہزار ایک ایک کڑے میں لاشیں نکالی جا رہی ہیں, لیکن اس کے باوجود ہمارا نفس ہمیں فریب اور دھوکے کے راستے پر چلا رہا ہے. یا اللہ تو اپنا کرم فرما دے, تو ہمارے دل کو اپنی محبت سے آباد فرما دے. اے اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی عزت نصیب فرما دے. یا اللہ اپنے وفادار بندوں میں شامل فرما دے. اے
اللہ ہم معافی چاہتے ہیں, یا اللہ ہم معافی چاہتے ہیں, تجھ سے تیرے لطف و کرم کی بھیک مانگتے ہیں, ہم سے زیادہ کمزور کوئی نہیں, تجھ سے زیادہ قوی کوئی نہیں, ساری قوت کا مالک تو ہے, یا اللہ سارے اختیار تیرے پاس ہے, تو چاہے تو تنکو کو شیطین بنا دے, تو چاہے تو گداگر کو تمنگر بنا دے, تو چاہے تو یتیموں کو امام الانبیاء بنا دے, اللہ تو اپنا کرم فرما, تو اپنی قدرت کا کرشمہ دکھا, ہماری کمزوری کو قوت سے بدل دے, یا اللہ ہمارے اشتراک کو انشکاف کو اتحاد اتفاق سے بدل دے, اے اللہ ہماری ناکامیوں کو کامیابیوں سے بدل دے, ہماری رسوائیوں کو اے اللہ عزت و توقیر سے بدل دے, ماذا اپنے کرم سے بدل دے, ماذا اپنے لطف سے بدل دے, صرف اس نسبت سے بدل دے کہ ہم تیرے محبوب کے نالائق امتی ہیں, بے شک ہم نالائق ہیں, بے شک ہم گناہ گار ہیں, ہم اپنی خطاؤں گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے یا اللہ تیرے در کے بھکھاری, تیرے در کے فقیر جنہیں مانگنا نہیں آتا, تو بن مانگے عطا فرما دے, یا اللہ بن مانگے عطا فرما دے, یا اللہ بن مانگے عطا فرما دے, اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لیواؤں کو رسوائیوں سے بچا لے, ہمیں اور ہماری اولادوں کو ہماری نسلوں کو فتنوں سے شرور سے بچا لے, اللہ ان کے ایمان اور اخلاق کی حفاظت فرما, ہماری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کی آبروؤں کی حفاظت فرما, ان کی چادروں کی حفاظت فرما, اللہ ہمیں ہمارے اعمال پر نہ چھوڑ دے, اپنے لطف و کرم کے فیصلے فرما, یا اللہ اپنے فضل کے فیصلے فرما, ہم تجھ سے انصاف نہیں, تجھ سے تیرے فضل کے تمنائی ہے, یا اللہ تیرا کرم چاہتے ہیں, تیرا فضل چاہتے ہیں, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم علیہ.